दुनिया की सबसे बड़ी ताकत, दुनिया का सबसे बड़ा शैतान इजराइल और हमारा हमसाया ईरान, जिसके साथ इन दोनों ने मिलकर एग्रेशन किया, जारहियत की। इनके दरमियान अगर एक सुलह की कोई बातचीत का सिलसिला चला है तो उसमें सबसे मोहतरम नाम पाकिस्तान का। आपकी नज़र में पाकिस्तान का इंतखाब क्यों किया गया है एज अ मीडिएटर, एज अ वेरी इफेक्टिव मीडिएटर? दोनों को इस पे कोई एतराज़ नहीं आया। कल जो ट्रंप ने रीट्वीट किया और ईरान ने कोई इसको इनकार नहीं किया। बिल्कुल। भारत की कितनी बड़ी शिकस्त है, क्योंकि वो तो कह रहे हैं जनाब कि ये तो पाकिस्तान ने कमाल कर दिया, पाकिस्तान को हम क्या समझ रहे थे। भैया मोदी के मदरलैंड की पिछले साल मई में हमने तहस नहस कर दी। बिल्कुल। और मोदी के फादरलैंड की ईरान ने कर दी। ईरान ने कर दी। जो सबसे बुरी अगर हालत किसी लीडर की है और अपने मुल्क में, तो मोदी की है। इस जंग को आप हालिया तनाज़ुर में कितनी बड़ी जंग समझते हैं? इतने सीनियर लोगों की शहादत के बावजूद, खामेनाई साहब से लेके लारीजानी साहब तक, लेकिन क्या फ़र्क पड़ा? कोई एक दिन भी जिसको हम कहते हैं कि कोई ऑपरेशनल पॉज आया उनकी रिटेलिएशन शिद्दत आती नहीं, कि हर रोज़ गुजरते। इधर ट्रंप कहता है कि मैंने सारे मिसाइल तबाह कर दिए, वहाँ से 2 नए निकल आते हैं। बहुत बड़ी जंग है और मेरे ख्याल की तारीख में हमेशा याद रखी जाएगी, एज अ केस स्टडीज को पढ़ा जाएगा। F-35 को जो है वो एक कहा जाता है कि माथे का झूमर है अमेरिकन फसाइया का, वो भी तबाह होते हुए हमने देखा। अमेरिका ने बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इनके साथ होगा क्या। दे आर अ सुपर पावर, बिल्कुल ऐसे। लेकिन दे डिड नॉट एक्सपेक्ट कि हमें एक छोटा सा मुल्क जिसकी एयरफोर्स भी नहीं है, नेवी भी कोई खास नहीं है, कोई तैयारा बरदार नहीं है, वो हमें इस तरह से पकड़ेगा। ठीक है, कोई एग्जिट प्लान नहीं है, कुछ समझ नहीं आ रही। अमेरिका ने जंग का आगाज तो कर दिया है, खात्मा कहाँ होगा, एंड गेम क्या है? तो इसके बाद आउटकम जो भी होता है, ये दुनिया वो नहीं होगी जिसमें ट्रंप और ये लोग अभी तक जी रहे थे। ईरान मेरे ख्याल में कभी भी कोई ऐसा सौदा नहीं करेगा जिससे उसकी आइंदा की जो उसकी हिकमत अमली मुतासर हो। वो अपने बैलिस्टिक मिसाइल को, प्रोग्राम को बिल्कुल जारी रखना चाहेगा, उसका हक है। भले कोई अमेरिका में बैठ के कहे कि हमारे मिसाइल चांद तक पहुंच सकते हैं या सूरज तक पहुंच सकते हैं, ग्लोबल सतह के ऊपर नहीं, आलमी सतह के ऊपर नहीं, पाकिस्तान को बहुत फायदा होगा। पाकिस्तान ने कितना बेहतर बैलेंस किया और कितना मुश्किल था बैलेंस करना। अभी मैं आज पढ़ के आ रहा था कि अगर पाकिस्तान ने ये मीडिएशन करा दी, सुलह सफाई, इसका मतलब है ये जंग सारा जो ड्रामा था, प्लान था। अब ज़हनियत देखिए। अफगानिस्तान भी समझ चुका है काफी हद तक। बड़ा मोटा दिमाग है। अच्छा। अस्सलामुअलैकुम जी, आप देख रहे हैं डीपी पॉडकास्ट। मैं हूं मैसम अब्बास। आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में इस वक्त जंगी सूरत हाल है और ईरान अमेरिका की अगर बात की जाए, उस जंग ने पूरे खत्ते को, पूरी दुनिया को मुतासर कर रखा है मुख्तलिफ हवालों से। और इसके बाद हम पिछले कुछ 2 से 3 दिनों में देख रहे हैं कि पाकिस्तान की एंट्री जो है वो बड़े दबंग अंदाज में हुई है। आलमी मीडिया का मरकज़ इस वक्त इस्लामाबाद है, पाकिस्तान है। बहुत सारे लोग जो हैं इस हवाले से पहले भी बात कर रहे थे और आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है, मेरे ख्याल में मौजूदा हालात के हवाले से सबसे बेहतर नज़र भी रखते हैं और तजिया इनका आप बड़ा इंजॉय भी करते हैं और डिस्कवर पाकिस्तान के नाजरीन भी इंजॉय करते हैं और दीगर जहां कहीं भी ये जाते हैं लोग बड़े शौक से इनको सुनते हैं। बड़े एजाज़ की बात है, हमें ज्वाइन किया है एयर वाइस मार्शल साजिद हबीब साहब में से। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। चलिए सर, क्या हुआ अचानक से? पाकिस्तान को तो लोग बड़ा नीचे गिरा चुके थे, मतलब उनके बकौल के जनाब ये तो कुछ भी नहीं है, माली बदहाली है और पाकिस्तान कहाँ खड़ा है डिप्लोमेटिक सतह पे सफारतकारी के हवाले से। अचानक क्या हुआ? देखिए, इक्तसादी बदहाली एक और चीज़ है और आप कितने स्मार्टली एक ग्लोबल एनवायरनमेंट में आप अपनी डिप्लोमेसी को प्ले करते हैं, ये एक डिफरेंट चीज़ है। ठीक है। और मैं समझता हूँ कि जो पिछले साल मई से अल्लाह ताला ने हमें इज़्ज़त से नवाजना शुरू किया है, तो जिस तरह हमारी पजीराई हुई है, बदकिस्मती से कुछ अपने लोगों ने भी इसको मजाक समझा, फेक है कि नहीं है। लेकिन अब सारी दुनिया ने देख लिया कि अल्लाह ताला की दी हुई उस इज़्ज़त से पाकिस्तान आज आलमी सफारतकारी में कहाँ पे खड़ा है। बिल्कुल। कि दुनिया की सबसे बड़ी ताकत, दुनिया का सबसे बड़ा शैतान इजराइल और हमारा हमसाया ईरान, जिसके साथ इन दोनों ने मिलकर एग्रेशन किया, जारहियत की। इनके दरमियान अगर एक सुलह की कोई बातचीत का सिलसिला चला है तो उसमें सबसे मोहतरम नाम पाकिस्तान का है। सबसे पहले कि हम जंगी सूरत हाल पे आएँ, वाई पाकिस्तान, लोग इस पर भी बात कर रहे हैं, उसके बहुत सारे रीजंस बताए जा रहे हैं। आपकी नज़र में पाकिस्तान का इंतखाब क्यों किया गया है एज अ मीडिएटर, एज अ वेरी इफेक्टिव मीडिएटर? देखो मिसम,
کہیں بھی دو انسانوں میں لڑائی ہو، دو گروپس میں ہو، دو ممالک میں ہو، بات آخر کار میز پہ جانا پڑتا ہے. بالکل. اور میز پہ بیٹھنے کے لیے کوئی ایسا بندہ، ایسا ملک ہونا چاہیے جس نے اس دوران میں کسی ایک کی سائڈ نہ لی ہو، اندھا دھند. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور دونوں سے اس طرح بنا کے رکھی ہو کہ میں پھر وہی مثال دے دوں کہ چاچا تائے میں لڑائی ہو تو اس بھتیجے کی بات سنی جائے گی جسے دونوں سے بنا کے رکھی. بالکل ایسی. تو آئی تھنک پاکستان نے پچھلے اتنے عرصے میں، اور خاص طور پہ جب سے یہ جنگ شروع ہوئی ہے، اتنی عمدہ طریقے سے سفارت کاری کی. اس کو ریئل ڈپلومیسی کہتے ہیں کہ اب دیکھیے کہ دونوں کو اس پہ کوئی اعتراض نہیں آیا. آگے بات کیا بڑھتی وہ ہم بات کر لیں گے، لیکن ابھی تک نہ امریکہ نے ڈینائی کیا، بلکہ کل جو ٹرمپ نے ری ٹویٹ کیا، پھر اس کے وائٹ ہاؤس نے کنفرمیشن کی ہے اسپوکس پرسن نے، اور ایران نے کوئی اس کو انکار نہیں کیا. بالکل. ان کی اپنی وجوہات ہوں گی، اس میں ہم بات کریں گے، لیکن ایک مسٹرسٹ کی وجہ سے اس نے یہ نہیں کہا کہ ہم امریکہ کے ساتھ جا رہے ہیں. لیکن پاکستان کا دونوں طرف یہ جو رابطہ رکھنے کا ایک سفارتکاری تھی، یہ اس کی وجہ ہے کہ آج پاکستان کا نام سر فہرست ہے. اگرچہ ترکی کا نام بھی ہے، وہ ہمارا بڑا قریبی دوست ہے، مصر کا نام بھی لیا جا رہا ہے کیونکہ وہ اس میں انوالو نہیں ہے، لیکن سب سے اوپر نام پاکستان کے. اور یاد رکھو سب سے اوپر وہ نام ہوتا ہے جس کی وجہ سے شریکوں کو آگ لگے. تو وہ بھارت میں لگی ہوئی ہے. وہ تو ہم دیکھ رہے ہیں. سر یہ بھارت کی آپ نے بات کی، بھارت کی اپوزیشن بھی، ان کا میڈیا بھی، مودی کی بہت چھتر پریڈ ہو رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ آپ کی اتنی بری ڈپلومیسی ہے. بھارت کی کتنی بڑی شکست ہے، جو کہ وہ تو کہہ رہے ہیں جناب کہ یہ تو پاکستان نے کمال کر دیا، پاکستان کو ہم کیا سمجھ رہے تھے اور پاکستان نے کیا کیا. پھر کنیکٹ کروں، بار بار مجھے مئی میں جانا پڑتا ہے. بھیا مودی کے مدر لینڈ کی پچھلے سال مئی میں ہم نے تہس نہس کر دی. بالکل. اور مودی کے فادر لینڈ کی ایران نے کر دی. ایران نے کر دی. تو اب بتائیے کہ مودی کی کیا عزت رہے گی بھارت میں. آپ اس کی حماقت دیکھیے کہ جانتے بوجھتے ہوئے بھی کہ اسرائیل ایک عالمی دہشت گرد ہے، اگرچہ ہندوستان خود بھی ایک دہشت گرد ہے، لیکن ان سے بڑا دہشت گرد وہ ہے جس نے 70,000 لوگ شہید کیے غزہ میں صرف. اس کے بعد اس کو پتا تھا ساری دنیا کو کہ یہ اب حملہ کرنے والے ہیں ایران کے اوپر، اور یہ وہاں چلا جاتا ہے، وہاں جا کے وہ جپیاں ڈالتا ہے اور ان کو اپنا فادر لینڈ ڈکلیئر کرتا ہے. تو آئی تھنک اس وقت جو سب سے بری عالمی سطح پہ حالت ہے وہ بھارت کی ہے اس سارے انکاؤنٹر میں، اور جو سب سے بری اگر حالت کسی لیڈر کی ہے اور اپنے ملک میں تو مودی کی ہے. سر تھوڑا سا اگر پیچھے جائیں، ایز اے وار ایکسپرٹ اگر آپ سے پوچھا جائے اس جنگ کے حوالے سے، آپ نے دیکھا تقریباً 1 مہینہ اب ہو چکا ہے ایران اور امریکہ کی جنگ کے حوالے سے، کتنی خطرناک جنگ تھی اور کس طرح کی جو آبویسلی جب آپ آبزرو کر رہے ہوتے ہیں، چاہے وہ ڈاگ فائٹ ہو یا کسی بھی طرح کی فائٹ ہو، تو بہت سارے فیکٹر جو ہیں اس میں کاؤنٹ ہوتے ہیں. اس جنگ کو آپ حالیہ تناظر میں کتنی بڑی جنگ سمجھتے ہیں؟ محسن یہ بہت بڑی جنگ ہے. اوکے. اور یہ جیسے بہت بڑی جنگ ہے اسی طرح اس میں بہت بڑی بڑی سرپرائزز مل رہی ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اور سب سے بڑی سرپرائز ایران کی ریزیلینس اور ایران کا ریزسٹنس اور ایران کا اسٹرائک بیک کرنا ہے. اوکے. لیکن ایون ہم جیسے اسرائیل نے ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا، یہ بالکل نہیں ایکسپیکٹ کیا تھا. اوکے. بالکل ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا اسرائیل نے نہ امریکہ نے کہ اتنا زیادہ باؤنس بیک کرے گا. اور دیکھیں نا بہت سارے جو ملٹری اسٹریٹجی کے ڈاکٹرن کے اندر بڑے پوائنٹس ہوتے تھے اس کو ایران نے بالکل ٹاپسی ٹروی الٹ کر دیا. ہم ہمیشہ پڑھتے آئے تھے کہ جو لیڈرشپ ہے وہ سینٹر آف گریوٹی ہوتا ہے. بالکل. ان کا خیال تھا کہ ہم نے لیڈرشپ نکالی ہے تو سسٹم تہس ہو جائے گا، کلیپس ہو جائے گا. رضا شاہ پہلوی وہاں سے گھوڑے پہ بیٹھ کے آئے گا، وہ جوز کی ٹوپی پہنے ہوئے آئے گا اور آ کے وہ جناب اپنے محل میں داخل ہو جائے گا. ایسا نہیں ہوا. اور دیکھیے کہ اتنے سینئر لوگوں کی شہادت کے باوجود، خامنہئی صاحب سے لے کے لاریجانی صاحب تک، بے تحاشا لوگ، ان کے سائنٹسٹ، ان کے ڈپلومیٹس، ان کے جو فورسز کے کمانڈرز، لیکن کیا فرق پڑا؟ کوئی ایک دن بھی جس کو ہم کہتے ہیں کہ کوئی آپریشنل پاز آیا ان کی ریٹیلیشن شدت آتی نہیں، ہر روز گزرتے. اور ابھی ہم دیکھیں کہ ہر روز ہم نئے سے نئے میزائلوں کے نام سن رہے ہیں. تو ادھر ٹرمپ کہتا ہے کہ میں نے سارے میزائل تباہ کر دیے، وہاں سے 2 نئے نکل آتے ہیں. وہ کہتا ہے کہ میں نے ان کی اگر ساری نیوی کے 158 جہاز تباہ کر دیے ہیں. پہلے تو 158 میں شاید وہ ملاحوں کی چھوٹی موٹی کشتیاں اور ڈنگیز جو ہیں ان کو بھی کاؤنٹ کر رہے ہیں. بھائی اگر آپ نے کر دیے ہیں تو پھر اسٹریٹ آف ہارمز میں آ کے بیٹھ جائیے. بالکل. وہ تو کہتے ہیں ہم نے نیوی تباہ کر دی. تو یہ اس لحاظ سے بہت بڑی جنگ ہے، اور میرے خیال کی تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھی جائے گی، ایز اے کیس اسٹڈیز کو پڑھا جائے گا کہ اس سے جو ایک کمپلیٹ ڈاکٹرن شفٹ ہوا ہے. ٹھیک ہے. نہ صرف
तरफ सेंटर ऑफ ग्रेविटी यानी लीडरशिप ख़त्म हुई, ठीक है, फिर एक और चीज़ होती थी यूनिटी ऑफ कमांड, हाँ, सेंट्रल कमांड होती थी, वहां से होता भाई यहाँ पे तो उन्होंने सेंट्रल डिसेंट्रलाइज करके हर रीजन के कमांडर को हथियार दे दिए और टास्क दे दिया, एंड दे आर डूइंग इट। तो आई थिंक ये एक बिल्कुल नई नौयत की, जैसे हमने पिछले बरस हमने एक नई नौयत की 4.5 to 5 जनरेशन की एयर वॉरफेयर दुनिया को बताई थी। ईरान इस वक्त एक लैंड बैटल और बैलिस्टिक मिसाइल बैटल के तौर पे एक बिल्कुल नया उसने एक जिसको कहते हैं डॉक्ट्रिन दुनिया के सामने रखा। सर, आपने एयर वॉरफेयर की बात की, F-35 को जो है वो एक कहा जाता है कि माथे का झूमर है अमेरिकन फसाइया का, वो भी तबाह होते हुए हमने देखा। सो ये कितनी बड़ी कामयाबी थी ईरान की कि दुनिया को एक पैगाम दिया जनाब कि हम इसको भी गिरा सकते हैं। देखिए, जो स्टेल्थ होता है उसको दो तरीके से स्टेल्थ किया जाता है। एक तो उसके जो सरफेस के विंग्स के कॉन्टूर्स इस तरह किए जाते हैं कि रेडार की रेज उससे जाके टकरा के वापस ना आए और ना पकड़ा जाए। दूसरा होता है एक पेंट करते हैं, एब्जॉर्ब वो कर लेता है रेडिएशंस को और वो रिफ्लेक्ट बैक नहीं करती। लेकिन इसमें ये भी सरप्राइज अमेरिका को मिली कि शायद क्या बल्कि यकीनन चाइना ने जो YLC-8B एक रेडार, विच इज अ 3D रेडार, अच्छा, और जो 500 किलोमीटर से भी ज़्यादा फासले से वो एक स्टेल्थ जहाज़ों को पिक करने की सलाहियत रखता है। तो मेरे नज़दीक जो जहाँ तक मैं समझा हूँ और देखा है कि दो चीज़ें, एक ये रेडार, ठीक है, और दूसरा जो सैटेलाइट चाइनीज़ जो कॉन्स्टेलेशन है जिसको B2 सिस्टम कहते हैं, जैसे GPS अमरीकियों का है, तो उसमें ऐसी जो कुछ सलाहियतें हैं उसके अंदर, ऐसे फीचर्स हैं कि जो आपने सुना होगा कि बहरीन के ऊपर 3 जहाज गिरे, बहरीन या कुवैत के ऊपर 3 जहाज जी फ्रेंडली फायर से। अरे भाई, ये ऐसा कोई मान सकता है कि अमरीकी अपने जहाज को नहीं पहचान सकते? उनके सिस्टम में तो सारा कुछ फीड होता है। तो प्रोबेबली इन दोनों का बड़ा शानदार कॉम्बिनेशन था, ठीक है, तो जिसकी वजह से ना सिर्फ उनके स्टेल्थ पिक हुए, उनके फ्रेंडली सिग्नेचर को जो था उसको एनिमी सिग्नेचर में कन्वर्ट किया गया, और अपने ने देखिए एंड ऑफ द डे आप और मेरा फुटबॉल मैच हो रहा है, आपकी गलती से आपने किक में अपने गोल तरफ कर दिया तो गोल मेरा होगा, ऐसे ही होगा। तो भाई इररिस्पेक्टिव वो तीनों जो F-15 थे वो ईरान ने गिराए, और उसके बाद F-35 भी बिल्कुल गिरे हैं। सर, कितना फिर आपको लगता है कि अमेरिका के अंदर से ट्रंप पे प्रेशर था, और कैसे वो अब शायद सब ये बात कर रहे हैं, वहाँ के कमेडियंस ये बात कर रहे हैं कि जनाब कोई एग्जिट प्लान नहीं है, कुछ समझ नहीं आ रही, अमेरिका ने जंग का आगाज़ तो कर दिया है, खात्मा कहाँ होगा, एंड गेम क्या है? ये इंटरनल प्रेशर अब मुज़ाकरात की तरफ लेके जा रहा है, नुकसान लेके जा रहा है, या मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़ का प्रेशर लेके जा रहा है? मेरे ख्याल में 2-3 बहुत बड़े फैक्टर हैं। डोमेस्टिक प्रेशर है, बिल्कुल है, ठीक है, मिडिल ईस्टर्न प्रेशर है, ठीक है, बिल्कुल है, और एक ग्लोबल आलमी सतह पे ऊपर जो इकोनॉमिक्स को हिट पड़ी है, इट्स नॉट सिंपली फ्यूल के लोगों को गाड़ियों के लिए फ्यूल नहीं मिलेगा, ये पूरी मल्टीपल चेन है। मैं बिल्कुल, अभी तो स्टार्ट हुआ है, तो ये 3 बड़े फैक्टर हैं। वर्ल्ड इकोनॉमी, ठीक है, आप देखें कल 4 कंट्रीज, यूरोपियन कंट्रीज ने, डेनमार्क समेत, उन्होंने जो वहाँ पे फ्यूल प्राइस $2 फी लीटर से ऊपर चली गई है। जापान ने अपने इमरजेंसी रिजर्व्स कल से खोल दिए हैं बिकॉज उनके पास नहीं है। साउथ कोरिया ने ओमान से रिक्वेस्ट की है ऑयल के लिए, फिलीपीन है, और बहुत सारे कंट्रीज हैं जहाँ पे इमरजेंसी लग गई है। तो ये हमारे लिए भी ज़रूरी है समझना कि कोई हमारे साथ ये सिर्फ नहीं हो रहा, ये सबके साथ हो रहा है। तो ये 3 बहुत बड़े फैक्टर हैं। अब मैं अगर सिर्फ इकोनॉमी की थोड़ी सी बात करूँ, इट इज़ नॉट सिंपली फ्यूल। आप देखेंगे इसका इम्पैक्ट जो है, ये जो सल्फ्यूरिक एसिड है, ये सल्फर सल्फ्यूरिक एसिड के एक बाई प्रोडक्ट होता है फ्यूल को, जब आप ऑयल को रिफाइन करते हैं, ठीक है, और ये माइनिंग के काम आता है। इसको वर्क हॉर्स कहते हैं माइनिंग का, और उसमें आपका निकल हो गया, इसका कॉपर हो गया, आपका यूरेनियम हो गया, इनको निकालने के लिए ये ज़रूरी है, और उनसे क्या क्या कुछ बनता है आगे, ये सारी चीज़ें डिस्टर्ब होंगी। फिर गल्फ से ये नाइट्रोजन की सप्लाई होती है, ठीक है, 30% दुनिया का नाइट्रोजन यहाँ से जाता है। फिर जो LNG जाती है यहाँ से, उससे अमोनिया बनता है, और ये क्या चीज़ें किस में इस्तेमाल होते हैं? खादों में, फर्टिलाइजर में। तो 30% इनकी जो है कीमत बढ़ गई है। दैट मीन्स आलमी सतह के ऊपर अगर ये जंग अभी ना रुकी तो बहुत बुरी तरह से न सिर्फ ये कि फसलें मुतासर होंगी,
جو غریب آدمی لے نہیں سکے گا کھاد، اس کی فصل کیا ہوگی؟ ٹھیک ہے. تو یہ ملٹیپل اکنامک فیکٹر ہیں جو گلوبل لیول کے اوپر ہے جس کا پریشر ہے. ٹھیک ہے. اور ڈیفینیٹلی امریکہ نے بالکل ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا کہ ان کے ساتھ ہوگا کیا. جو ان کا ایک ببل تھا، جو ایک آئرن ڈوم کا ببل تھا، جو اوور آل سپریمیسی کا ببل تھا، دیکھیں دے آر اے سپر پاور. بالکل ایسے. لیکن دے ڈڈ ناٹ ایکسپیکٹ کہ ہمیں ایک چھوٹا سا ملک جس کی ایئر فورس بھی نہیں ہے، نیوی بھی کوئی خاص نہیں ہے، کوئی طیارہ بردار نہیں ہے، وہ ہمیں اس طرح سے پکڑے گا. ٹھیک ہے. تو آئی تھنک سر آپ نے کہا نیوی بھی خاص نہیں ہے، ایئر فورس بھی خاص نہیں ہے، تو صرف میزائل سسٹم نے اتنا ایران کو مضبوط کر رکھا ہے، پھر ہمیں ماننا پڑے گا. بالکل. دیکھیے کہ انہوں نے ایک تو حالانکہ ان کو بہت بڑے نقصانات ہوئے، انٹیلیجنس سائٹ پہ دیکھا جائے تو موساد کی بہت زیادہ انکریز تھی جس کی وجہ سے بہت نقصان ہوا ان کا. لیکن ان سب نیگیٹیوٹیز کے باوجود انہوں نے میزائلز میں کیا کمال حاصل کیا. اور پھر ایک چیز وہ ہوتی ہے کہ اس کی امپلائمنٹ کیسے کرتے ہیں. اب یہ کلسٹر جو پھینکنا شروع کیے ہیں، میں کل دیکھ رہا تھا اسرائیل کی خبریں کہ اب انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ اتنے میزائلز جو ہیں ہم نے انٹرسیپٹ کیے نا، گرے ہیں. اب وہ مان رہے ہیں. اور 1600 سے زائد تو صرف تل ابیب میں وہ کہتے ہیں کہ گھروں کو نقصان پہنچا ہے. وہ میڈیا کنٹرول سے دیکھیں اتنے میزائلز گرے ہیں، بلڈنگ دکھا رہے ہیں تباہ ہوئی ہیں، اور کہنا 6 آدمی زخمی ہوئے. یہ اپنا مورال بچانے کے لیے دنیا سے کے سامنے اپنی جو ان کی سبکی ہوئی ہے، ہیومیلیشن ہوئی ہے، اس کو بچانے کے لیے یہاں پہ بھی میڈیا پہ کنٹرول ہے. اور ٹرمپ نے تو سی این این کو بھی دھمکی دی، واشنگٹن پوسٹ کو دھمکی دی. اور تو یہ نیٹو بھی کرتے دیکھا آپ نے؟ یس. اوکے. نیٹو کی بات کر رہے ہیں. نیٹو کی بات کر رہے ہیں. وہ غلطیوں سے سیکھا ہے یورپ نے. نیٹو نے بالکل سیکھا ہے. دیکھیے یہ ٹرمپ صاحب نے وہی کیا جو محلے میں اس کی بھی گھنٹی بجا کے بھاگ جاتا ہے، اس کو بھی دھمکی دے دے. کل کو اس کے اوپر کوئی کسی کی لڑائی ہوئی تو کون سی مدد کو آئے گا. اس نے کینیڈا کو کہا مرجر کے لیے، بالکل. اس نے گرین لینڈ ڈنمارک کو کیا. اس نے نیٹو کو کہا کہ اپنا جو ہے بجٹ بڑھاؤ اپنا نیٹو کا. اور اس کی ان دھمکیوں کے بعد پھر وہ آنے سے پہلے وینزویلا سے اٹھا کے لے گیا، پھر کیوبا کو دھمکی دی میں آ رہا ہوں. تو بھائی اب تمہارے پاس کون آئے گا؟ تو آئی تھنک نیٹو میں یہ بہت بڑی ریئلائزیشن ہے، اور پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ نیٹو نے صاف انکار کیا ہے. اسپین نے بڑا ڈٹ کے انکار کیا ہے، وزیر اعظم نے بڑا، اور اسی طرح باقی کنٹریز نے بھی، اور انہوں نے پھنسانے کی کوشش کی. بالکل. ڈیگو گارشیا پہ جیسے ہی میزائل حملہ ہوا تو میں نے اسٹریٹ اوے کہا کہ یہ موساد کی ایکٹیویٹی ہے، یہ موساد کی ایکٹیویٹی ہے، یہ ایران کا نہیں ہے. اور ایران نے باقاعدہ اس کو ڈینائی کر دیا. اور ایران نے جہاں پہ میزائل نہیں مارا اس کو وہ کھل کے کہتا ہے، جہاں پہ مارا ہے وہ کھل کے کہتا ہے کہ ہم نے مارا ہے. تو نیٹو نے، آئی تھنک نیٹو از لرننگ. اور ان ساری چیزوں کا اگر ہم مکس اپ کریں تو اس کے بعد آؤٹ کم جو بھی ہوتا ہے، یہ دنیا وہ نہیں ہوگی جس میں ٹرمپ اور یہ لوگ ابھی تک جی رہے تھے. سر اگر ٹیبل ٹاک ہوتی ہے، ظاہر ہے تو ہر کوئی اپنے تئیں کچھ نہ کچھ لے کر جانا چاہتا ہے، اور اپنی عوام کو دکھانے کے لیے. ایران کیا لے کے جائے گا اور امریکہ کیا لے کے جائے گا؟ ایران میرے خیال میں اس وقت تک میز پہ نہیں بیٹھے گا جب تک کوئی ایسی، جس کو کہتے ہیں نا، اعتماد کی بحالی کی کوئی حرکت امریکہ کرے. کیونکہ 2 دفعہ ڈسے جا چکے ہیں، پچھلے برس بھی اور اس برس تو بالکل سب کچھ طے تھا اور انہوں نے حملہ کر دیا. تو میرا خیال ہے جب تک ایسی کوئی ایشورنس ان کو ان کی طرف سے، اور 7 بڑی سپر پاور جس میں شاید رشیا اور چائنا، دیکھیں ہم میڈیشن کروا سکتے ہیں، ہم گارنٹی نہیں دے سکتے. بالکل ایسی گارنٹی کے لیے آپ کو سپر پاور چاہیے. شاید EU کی چاہیے، شاید اس میں چائنا اور رشیا اور EU یہ 3 بڑی طاقتیں جو دے سکتی ہیں. اگر کوئی ایسی ان کو ملتی ہے ایشورنس تو پھر شاید وہ نیگوشیٹ. باقی جو ہے کہ دیکھیں شروع میں آپ اپنی 5-6 ڈیمانڈ دیتے ہیں، میں اپنی دیتا ہوں، پھر ہم اس میں سے کچھ کمپرومائز کرنے کے اوپر آتے ہیں، اور آخر میں کچھ 2-3 چیزوں کے اوپر ایگری کر کے پھر جا کے ہوتا ہے. ایران میرے خیال میں کبھی بھی کوئی ایسا سودا نہیں کرے گا جس سے اس کی آئندہ کی جو اس کی حکمت عملی متاثر ہو. وہ اپنے بیلسٹک میزائل کو، پروگرام کو بالکل جاری رکھنا چاہے گا، اس کا حق ہے. اور یہاں پاکستان میں ہمارا حق بھی ہے کہ ہم جاری رکھیں. بھلے کوئی امریکہ میں بیٹھ کے کہے کہ ہمارے میزائل چاند تک پہنچ سکتے ہیں یا سورج تک پہنچ سکتے ہیں، یہ ہمارا حق ہے. ہاں نیوکلیئر کے اوپر، بھائی نیوکلیئر کے اوپر آپ کیوں کہہ رہے ہیں؟ نیوکلیئر کے اوپر تو پہلے ہی آپ کا معاہدہ ہوا تھا، بالکل، جو ٹرمپ نے آتے ہی پچھلی دفعہ توڑ دیا تھا. اور ابھی بھی ایران نے اس کو ڈینائی نہیں کیا. انہوں نے کبھی نہیں کہا. خامنہئی شہید نے فتویٰ دیا ہوا تھا کہ نیوکلیئر بم نہیں بنانا. بالکل. تو آئی تھنک وہ ایک ایگری ہوگا تو شاید ٹرمپ کے لیے یہی فیس سیونگ ہو. اور بھائی اگر آپ دیکھیں، آپ نے کہا کہ جنگ ختم کیسے ہوگی، آپ جنگ کے کوئی آبجیکٹو بناتے ہیں. ابھی تو ٹرمپ نے کوئی آبجیکٹو نہیں بتایا. کبھی آپ کہتے ہیں کہ اس کا نیوکلیئر ختم کرنا، آپ کہتے ہو کر دیا. کبھی آپ کہتے ہیں کہ رجیم چینج، رجیم ختم کرنا، لیڈرشپ ختم کرنا، آپ نے کر دی. تو بھائی اب نکل جاؤ یہاں سے.
تو آئی تھنک اس کو تھوڑا ٹائم لگے گا، لیکن اینڈ آف دی ڈے امید ہے، کیونکہ اس سے مسلم صرف گلوبل سطح کے اوپر نہیں، عالمی سطح کے اوپر نہیں، پاکستان کو بہت فائدہ ہوگا. سر پاکستان کی بات کی جائے، پاکستان کے لیے بڑا مشکل تھا بیلنس کرنا. سعودی عرب کے ساتھ ہمارا ڈیفنس پیکٹ ہے، پھر ایران ہمارا ہمسایہ ہے. پاکستان نے کتنا بہتر مینج کیا. اور ہمارے یہاں جیسے آپ پہلے کہہ رہے تھے کہ اکثر لوگ اندر سے کہتے تھے، صحافی بھی کہتے تھے نہیں جی یہ تو اس کی سائڈ لے رہے ہیں، یہ تو نیوٹرل نہیں ہے، یہ تو فلاں کی سائڈ لے رہے ہیں. پاکستان نے کتنا بہتر بیلنس کیا اور کتنا مشکل تھا بیلنس کرنا. میں پہلے جو آپ نے ذکر کیا اس بات کا جواب دوں گا کہ بیمار ذہن ہر جگہ پائے جاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے برس جو مئی میں پاکستان بھارت کو ہوا تو کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ فلاں فلاں کی ملی بھگت ہے، کوئی الیکشن جیتنا چاہتا ہے، کوئی اپنا جو ہے ایکسٹینشن کوئی اور بننا چاہتا ہے. اور حیرانی کی بات ہے، میں آج بھی پڑھ کے آ رہا ہوں کچھ ایسا ہی کہا جا رہا ہے. کیوں کہا جا رہا ہے؟ اب اندر کے لوگوں کی جیلسی دیکھیے. دیکھیے یہ ہمیں سیکھنا چاہیے کہ اندر کا جو کیڑا ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ نقصان پہنچاتا ہے. ٹھیک ہے، باہر تو آپ نشتر مار سکتے ہیں، سرجری کر سکتے ہیں. ایران نے یہ سیکھا ہے، اور ایران اس کے بعد آپ دیکھیں گے بہت چینجز آئیں گے ان کی انٹیلیجنس سسٹم میں. ابھی میں آج پڑھ کے آ رہا تھا کہ اگر پاکستان نے یہ میڈیشن کرا دی صلح صفائی، اس کا مطلب ہے یہ جنگ سارا جو ڈرامہ تھا. آپ ذہنیت دیکھیے. تو گیٹنگ بیک ٹو دا پوائنٹ، آئی تھنک پاکستان نے بہت اچھے طریقے سے ہینڈل کیا ہے. ٹھیک ہے، پاکستان نے مسلسل رابطہ رکھا، امریکہ کے ساتھ بھی رکھا، ایران کے ساتھ بھی رکھا. ہم نے اقوام متحدہ میں بیٹھ کے ہم نے ایران کے اوپر حملے کی مذمت پہلے کی، اور پھر عرب ملکوں کے ساتھ بھی ہم نے جس کو ہم کہتے ہیں یکجہتی کا اظہار کیا. کیونکہ دیکھیں ہم نے ان کو بھی تو کہنا، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایران کے اوپر تو ظلم ہوا لیکن آپ کے ساتھ اچھا ہو رہا ہے. اگر ان کو سمجھانا ہے تو پیار سے سمجھانا ہوگا، اور آئی تھنک وہ سمجھ رہے ہیں. سمجھنے کی آپ نے بات کی، افغانستان بھی سمجھ چکا ہے کافی حد تک. بڑا موٹا دماغ ہے ان کا، بڑا موٹا دماغ ہے ان کا، ان کو سمجھ آ جائے گی. لیکن میں وہی بات جو ہم کر رہے تھے کہ اگر ان شاء اللہ تعالیٰ ایران کا یہ پیسفل، ایران کے مفاد کے میں ہوتے ہوئے ایک ایگریمنٹ ہوتا ہے تو ہمیں بہت بڑا فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے، یہ وہ ایران نہیں ہوگا جو پہلے کہتا تھا کہ بھارت دوست ہے، پاکستان ہمسایہ ہے. اب وہ پاکستان اس کا ٹرسٹڈ دوست ہوگا. ورنہ وہ جانتے ہیں کہ اسی مودی نے تھوڑی دیر پہلے جو ہم بات کر رہے تھے، اس نے جانے سے پہلے اسرائیل کی وزٹ کی، اور اس کے بعد تمہارے مہمان کے طور پہ آئے ہوئے ان کے نیول شپ کی تباہی کے اوپر تم نے ایک جملہ نہیں بولا ان کے ساتھ. اظہار یکجہتیہ. سر انڈیا کی اگر بات کی جائے، انڈیا اور ایران کا تعلق جیسے ابھی آپ نے بات کی کتنا متاثر ہوگا، چونکہ انڈیا کا کردار بڑا مشکوک رہا ہے، اور اس حوالے سے ایران بھی شاید ابھی تک تو خاموش ہے، شاید جنگ کے بعد پھر وہ اس طرف. جی بالکل، ایران بالکل ٹھیک کر رہا ہے. ٹھیک ہے. سو آپ کو لگتا ہے کہ انڈیا کا رول بھی کافی مشکوک رہا ہے اس جنگ کے دوران؟ بالکل. ٹھیک ہے. ان کی تو جس کے 1947 سے ہر چیز مشکوک ہے، تو ان کا مشکوک کردار رہا ہے. اس نے جا کے سمپیتائز کرنے کی کوشش کی، ون اوور کرنے کی کوشش کی نیتن یاہو کے تھرو ٹرمپ کو. ٹھیک ہے. بڑی کلیئر رپورٹس ہیں اس کے اوپر کہ ایکچولی وہ جو نیتن یاہو کے پاس گیا ہے جنگ سے پہلے، اس نے سنا ہے کہ کہا تھا کہ میری ٹرمپ سے ذرا اچھی صلح صفائی کروا دو، ذرا میری اچھی ریپو کروا دو. اس کے لیے وہ گیا تھا. ہماری آرمی چیف کو کہہ دیتا شاید. ویل سیڈ. ہمارے فیلڈ مارشل کو کہہ دیتا ہے. اس میں لائٹر نوٹ یہ بھی ہو سکتا ہے، اب ٹرمپ گنواتے رہے ہیں کہ جناب اتنے جنگیں میں نے رکوائی ہیں، اتنے جہاز گر رہے تھے، تو پاکستان بھی پھر گنوا سکتا ہے اگر یہ سیٹلمنٹ ہو جاتی ہے. دیکھیے اب اگر اسی حساب سے دیکھا جائے تو اب ٹرمپ کو ریکمنڈیشن کرنا چاہیے نوبل جو امن برائے امن فیلڈ مارشل اور پرائم منسٹر کے لیے. بالکل اتنا تو اس کو ریسیپروکیٹ کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. ارے سر اگر دوبارہ سے ایران کی طرف ہم چلتے ہیں، ایران کی اب نئی لیڈرشپ ہمیں دیکھنے میں آ رہی ہے، ینگ لیڈرشپ بھی ہے، نئے چہرے بھی ہیں. آپ کو لگتا ہے پالیسی چینج ہوگی اباؤٹ اسرائیل، اباؤٹ یو ایس، یا وہی رہے گی؟ میرا خیال ہے کہ اباؤٹ اسرائیل تو چینج نہیں ہوگی، نہیں ہونی چاہیے. مے بی آپ 10 سال بعد کی بات کریں تو کوئی حرج نہیں ہوتا. آفٹر آل ایک زمانہ تھا، شاہ کے زمانے میں اسرائیل اور ایران کے تعلقات ہوتے تھے، بڑے پرانے تعلقات تھے ان کے. ابھی نہیں، کیونکہ ابھی دیکھیں نا جو حرکت کی ہے اسرائیل نے، اور اس کے یہ زخم جاتے جاتے ٹائم لگتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن امریکہ کے ساتھ میرا خیال ہے کہ جو نئی ان کی ابھی ینگ لیڈرشپ ہے کمپیریٹیولی، یہ ڈیفینیٹلی اور یہ کرنا چاہیے. اوکے. دیکھیں یہ ایسا نہیں ہے کہ ماضی میں ایران نے سارے اچھے کام کیے. ماضی میں جیسے ہمارے ساتھ بھی کوئی اچھے تعلقات نہیں تھے، تو ماضی میں انہیں ہر ایک کے ساتھ کنفرنٹ کرنے کی ضرورت نہیں تھی.
आप पाबंदियों का नुकसान किसको हुआ? ईरान को हुआ. तो आई थिंक मैं समझता हूँ कि जो इनकी नई लीडरशिप है वो इसके बाद शायद वो ये कंडीशन भी रखवाएं कि आप गारंटी दें कि हमारे ऊपर कोई पाबंदियां नहीं रहेगी. ठीक है. इमेजिन करो अगर ये मनवाते हैं तो फिर क्या फ़ायदा होगा, पाकिस्तान का कितना फ़ायदा होगा. हमारा वेस्टर्न बॉर्डर जो ईरान के साथ है वो महफूज हो जाएगा, प्रेशर अफगानिस्तान के ऊपर पड़ेगा, और हम बजाय इधर उधर से तेल मंगवाने के भाई वो जो अपने पड़ोसी से डायरेक्ट पाइपलाइन के साथ हम क्यों नहीं कर सकते? ले सकते हैं, बिल्कुल ठीक है. तो सर आखिरी दो सवाल. इस्लामाबाद में जैसे हम देख रहे हैं कि बहुत सारी खबरें भी आ रही हैं, कुछ लोग आ भी गए हैं, कुछ लो लेवल के जो सफारतकार हैं वो पहुंच भी चुके हैं. उसका फ़ायदा आपने कहा पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा होगा, उसकी सरहदें महफूज हो जाएंगी, सफारतकारी के हवाले से महफूज होंगी. अब उस फ़ायदे को हमें माली फ़ायदे की तरफ कैसे लेकर आना है, अपने मुल्क के लिए अपॉर्चुनिटीज़ कैसे क्रिएट करनी है, इन्वेस्टमेंट कैसे लानी है, ये बड़ा अहम मसला है. देखिए, इन्वेस्टमेंट और ये चीज़ें तो आ सकती हैं, आएंगी. ठीक है. सबसे अहम बात है मैसम कि हम ईमानदारी के साथ पाकिस्तान को अब इक्तिसादी तौर पे अपने पाँव पे खड़ा करने की कोशिश करें. ठीक है. कोशिश नहीं करें, बिल्कुल ठीक. क्योंकि वही बात आप जो हम शुरू में बात कर रहे थे कि भाई तुम तो सबसे मांगने वाले थे और IMF से मांगने वाले थे और आपको इतनी वैल्यू किस तरह मिल गई. तो ये अल्लाह ताला ने एक बहुत बड़ी हमें एक निशानी दी है कि मेरी रहमत तो तुम्हारे लिए जारी है, अब कुछ खुद भी हिम्मत करो. तो आई थिंक उसके लिए हमें दयानतदारी के साथ, भले वो हमने टैक्सेस देने हैं, भले वो हमने दफ्तरों में बैठ कर रिश्वत नहीं लेनी, भले हमने जो IMF से जो $1.2 बिलियन के लिए हम मरे पड़ रहे हैं, उसको इस तरह से इस्तेमाल करना है कि आइंदा के लिए हमें किसी से मांगने की ज़रूरत ना पड़े. इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली करना है. और इसकी सिंपल निशानी होती है, मैं इकोनॉमिस्ट नहीं हूँ लेकिन मैं ये देखता हूँ कि अगर मेरे अपने मुल्क के लोग अपने मुल्क में पैसा लगाने के लिए तैयार नहीं होंगे तो बाहर से कौन कैसे आएगा? बिल्कुल ठीक है. तो अपने जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, ठीक है, इनको एतमाद में लें. जिस दिन ये राजी हो गए ईमानदारी के साथ इन्वेस्ट करने पाकिस्तान में, तो बाहर से इन्वेस्टमेंट को कोई नहीं रोक सकता. सर एक आखिरी मैसेज, मैं उन लोगों के लिए आपका पैगाम जानना चाहता हूँ कि जो पाकिस्तान को गिराते हैं, पाकिस्तान को डिग्रेड करते हैं, जिनको यकीन नहीं आता, आई गेस उनका कोई ना कोई एजेंडा होगा, कोई सियासी एजेंडा होगा, या कुछ भी हो, कुछ खास शख्सियात शायद उनको पसंद नहीं होंगी, लेकिन नुकसान मुल्क का करते हैं, उनके लिए क्या मैसेज? उनके लिए सिंपल सा मैसेज है, क़ुल औज़ु बिरब्बिल फ़लक़ मिन शर्रि मा ख़लक़ व मिन शर्रि गासिक़िन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद. देखिए, जब आप हसद करते हैं किसी इंसान से या किसी सियासी वजूहात के ऊपर अपने ही वतन से, आप रब की देन से टक्कर ले रहे होते हैं. तो खुदा के वास्ते पाकिस्तान का सोचिए. पाकिस्तान है तो हम हैं. सर. और इससे अगली सूरत में अल्लाह ताला ने जो वसवसे डालने वाले, ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है. मैं अगर जैसे 1 मिनट में कहूँगा कि देखिए यहाँ पे क़ुल औज़ु बिरब्बिल फ़लक़ में एक दफ़ा रब्बुल फ़लक़ को पुकार के कितनी चीज़ें मांगी हैं. बिल्कुल. रात के अंधेरे से हर जो चीज़ तूने बनाई उसके शर से, रात के शर से, वो जो गिरे फूंके मारते हैं उनके शर से, हसद वालों के शर से, एक दफ़ा पुकार के 4 चीज़ों से रब की पनाह मांगी है. और आखिरी सूरत में क़ुल औज़ु बिरब्बिन नास, मालिकिन नास, इलाहिन नास, 3 दफ़ा पुकार रहे हैं मुख्तलिफ तरीके, ए मालिक, ए रब, ए इलाह, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास. सिर्फ वसवसे से पनाह मांगी 3 दफ़ा रब को पुकार के. तो सबसे बड़ा फितना जो है वो वसवसा होता है. इब्लीस ने वसवसा डाला था, वरना हम सब इस वक्त जन्नत में बैठे मौजें कर रहे होते. सर आपका बहुत शुक्रिया. पाकिस्तान का ख्याल रखिए. पाकिस्तान जिंदाबाद. सर आपका बहुत शुक्रिया. और जैसे सर ने कहा कि पाकिस्तान का ख्याल रखिए, चूंकि पाकिस्तान है तो हम हैं. इजाज़त दीजिएगा. अल्लाह हाफ़िज़.